Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord Jesus Christ. Hallelujah. Thank you for your presence here. Thank you, Jesus. Oh Lord, thank you. Thank you, Lord, for this time Hallelujah. giving to us. Thank you, Thank you, Lord. Jesus Christ. Thank you, Lord For Jesus. your love, for your grace, Please, for your loving kindness. Please, Lord, Thank you, my Lord Jesus. Help us. we are guide not us, coming. lead us. Help us, Lord, guide us, and use us please for your glory. bless us and heal them. And please come for your home. Thank you, Lord. Thank you, Jesus, for this place, for this platform, and your prophet. Thank you, Lord Jesus. I ask this prayer is the name of the Lord Jesus Christ. Amen. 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 You may be seated. Now we are going to hear the tape message. We shall hear the tape message. करना चाहिए कुछ नहीं, बस अपना जहन उस पर लगाए रखे। कहा, अगर तू मुझे जाता हुआ देख ले तो तू वादे को हासिल कर सकता है। अलीशा ने अपनी नजरें एलिया पर लगा ली। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता चारों तरफ क्या हो रहा है, चारों तरफ कितना शोर है, इससे पहले क्या हुआ उसने कभी उसकी तरफ देखा भी नहीं। आमीन। उसने अपनी नजरें वादे पर रखी। आमीन। आप यहाँ हैं, अपनी नजरें वादे पर लगाए रखें। मैं उस बहन के मुतालिक सोच रहा हूँ जिससे हमारी मुलाकात कल रात हुई थी। ये बहन सोएर है और डॉक्टर ने उसे बताया था उसकी हालत कितनी खराब थी और मैंने उसे नहीं बताया था। मैंने उसके किसी अजीज को बताया था, वो कभी भी ठीक नहीं हो सकती थी। अब भाई उसके दामाद ने मुझसे उसके मुतालिक पूछा था। मैंने कहा अगर वो अपनी आंखें वादे पर लगा ले, चाहे कुछ भी हो जाए, वादे पर निगाह रखें। चंद हफ्ते पहले बहन वुड और भाई वुड यहाँ मौजूद थे। ये हमारे चर्च के जिगरी दोस्त हैं। मैं मिशिगन में अपने दोस्तों के साथ था। ये लियो और जीन थे। हम शिकागो की इबादत खत्म करके उनके कुछ लोगों के साथ गए थे और 2 दिन के लिए हम वहाँ तीर कमान के साथ हरन के शिकार के लिए गए हुए थे। और वापसी के रास्ते पर मेरी बीवी ने मुझे याद करवाया और उसने कहा मिसेस वुड की माँ के लिए दुआ करें, कैंसर उसके चेहरे को खा रहा है। और कहा मैंने बहन वुड को कभी इतना परेशान नहीं देखा, वो रो रही है, जबकि बहन वुड हमेशा ईमान की हीरो रही है। खुदा ने उसके लड़के को माजूर टांग से शिफा बख्शी थी और उसकी टीबी और दीगर बीमारियों को ठीक कर दिया था, लेकिन वो अब हिम्मत हार चुकी थी। फिर उस कमरे में उस रात हमने दुआ की। आते हुए मिसेस वुड ने कहा भाई ब्रहनम हम वहाँ जाएंगे। बस हम उसकी माँ से मिलने गए जो कि लुईविल में थी और उसके नाक की एक तरफ कैंसर था और डॉक्टर ने उसके साथ छेड़छाड़ की थी और उसे फैला दिया था। हालांकि उसकी नाक पर एक छोटा सा गोल दाना था और अब उसकी आंख से तकरीबन 1 इंच का 8वां हिस्सा ऊपर की जानिब सिर्फ हड्डी नजर आ रही थी। जितनी तेजी से वो उसे खा सकता था वो खा चुका था। मैं कमरे में गया और घुटनों के बल हो गया। मैंने कहा मैं इससे अकेले में बात करना चाहता हूँ और मैं बहन के साथ कमरे में दुआ के लिए चला गया। और जबकि मैं कमरे में था मैंने सोचा ऐ खुदा मुझे रोया में दिखा दे इस औरत के साथ क्या होने जा रहा है। मिस्टर और मिसेस वुड बाहर खड़े हुए थे और इंतजार में थे कि रोया में क्या बताया जाएगा। लेकिन जब मैं वहाँ था मुझे मलामत की गई। मुझे एक रोया का इंतजार करने की वजह से मलामत की गई। ऐसा लगा जैसे किसी चीज ने कहा है क्या ये बुलाहट नहीं थी, जबकि वादा पहले ही कर दिया गया है। तो तुझे रोया की क्या जरूरत है। बस मैं घुटनों के बल हो गया और दुआ की। और जब मैं दुआ कर रहा था किसी चीज ने अंदर की जानिब लंगर डाल दिया। ये वादे का ईमान है। मैं बाहर आया और जब मैंने मिसेस वुड को इसके मुतालिक बताया उसने कहा भाई ब्रहनम क्या आपने कुछ देखा। मैंने कहा मैंने कुछ भी नहीं देखा है, बल्कि मैंने कुछ महसूस किया है। जिसने मुझे बताया है उसका वादा सच्चा है और वो वादे को पूरा करने जा रहा है और मैं ईमान रखता हूँ वो वादे को पूरा करेगा। और 24 घंटों के अंदर अंदर उस कैंसर का खात्मा होना शुरू हो गया और उसके ऊपर एक पपड़ी बन गई। कैंसर पर पपड़ी नहीं बनती है, अब जानते हैं, जब तक वो खत्म ना हो जाए। लेकिन यहाँ ऐसा हुआ और वो औरत शिफा पा गई और घर आ गई। मसीह कितना शानदार है। बस अपनी नजरें वादे पर लगाए रखें। खुदा ने ये कहा है। लेकिन कभी कभी जब हम दुआ करते हैं और हम चले जाते हैं और कहते हैं खैर काम फौरन से नहीं हुआ है तो बेहतर है हम वापस जाएं। ओ नहीं, अपनी नजरें वादे पर रखें। खुदा ने फरमाया है ये तय हो गया है, यही सब कुछ है। अगर खुदा ने ऐसा कहा है तो खुदा अपने वादे को पूरा करने के काबिल है, वरना वो कभी ऐसा वादा नहीं करता। इब्राहिम ने उन चीजों को बुलाया जो नहीं थी, गोया वो थी, और 25 सालों तक
وہ ناممکن کے سامنے کھڑا رہا کیونکہ اس نے حساب لگا لیا تھا. خدا اپنے وعدے کو پورا کرنے کے قابل ہے. آمین. آمین. اور ایمان کے وسیلے ہم ابراہیم کی اولاد ہیں. آمین. یقیناً ایلیا نے بلکہ الیشا نے ایلیا پر اپنی نظریں لگائی رکھی اور وہ آگے بڑھتے گئے اور تھوڑی دیر کے بعد رتھ نے آ کر ان کو الگ کر دیا ایک طرف اور دوسری طرف اور پھر اس نے ایلیا کو اٹھا لیا. اس نے رتھ پر اپنے قدم رکھے اور وہ اوپر چلا گیا. اس نے اپنے کندھوں سے چوگے کو اتارا اور اسے الیشا پر پھینک دیا کیونکہ الیشا نے اپنے آپ کو اس کے لیے تیار کر لیا تھا. آپ جانتے ہیں اس لیے وہ اس پر فٹ بیٹھ گیا. اور کیا آپ تصور کر سکتے ہیں؟ میں چاہتا ہوں آپ اپنی پوری توجہ میری طرف لگائیں کیونکہ میرے گلے میں جلن ہو رہی ہے. میں آپ سے کچھ پوچھنا چاہتا ہوں. کیا آپ تصور کر سکتے ہیں جب الیشا نے چوگے کو اٹھایا ہوگا تو کیسا محسوس کیا ہوگا؟ جب اس نے اپنے کندھوں پر رکھا ہوگا کیا محسوس کیا ہوگا؟ میرا مطلب اپنی ذات کی طرف نہیں ہے لیکن تقریباً 10 سال پہلے یہاں پلپٹ سے میں نے ایک پیغام پیش کیا تھا. داؤد ایک جنگجو تھا اور اپنے ہاتھ میں فلاخن لیے کھڑا تھا اور اس کے سامنے جاتی جولیت تھا. ان دنوں عبادات میں کوئی شفایہ مہم نہیں ہوا کرتی تھی جہاں تک مجھے اس کے متعلق معلوم ہے. اور لوگ الہی شفا پر کتنی تنقید کرتے تھے لیکن ایک ہستی سے ملاقات کرنے کے بعد وہاں کچھ تو تھا. پادریوں نے مجھے بتایا میں اپنا ذہن کھو رہا ہوں. ایسا نہیں ہو سکتا ہے. لیکن ٹھیک اسی جگہ سے میں نے داؤد پر بات کی تھی. کہا تھا کیا آپ مجھے یہ بتانا چاہتے ہیں یہ زندہ خدا کی فوج ہے اور اس نامختون فلسطی کو اس فوج پر للکارنے دوں؟ ایک چھوٹے سے قد کاٹ والا گنگریالے بالوں والا لڑکا جس نے بھیڑ کی کھال کا لباس پہنا ہوا تھا اور اس کے ہاتھ میں ایک فلاخن تھی جبکہ اسرائیل کی پوری فوج پیچھے ہٹ کر کھڑی ہوئی تھی اور وہ اکیلا باہر نکل گیا ایک ایسے آدمی کے سامنے جس کے پاس 19 فٹ لمبا نیزہ تھا اور اس کے سرے کا وزن کئی مسکال تھا. شاید اس میں 20 پاؤنڈ فولاد تھا. بہت زیادہ تیز تھا. 19 فٹ کا نیزہ تھا اور اس کی انگلیاں 14 انچ لمبی تھی اور داؤد کا وزن تقریباً 90 پاؤنڈ تھا اور وہ کھڑا ہو گیا. وہ اوپر نیچے اچھل رہا تھا بالکل ایک چھوٹے مرغے کی طرح. وہ کہہ رہا تھا تمہارا کہنے کا مطلب یہ ہے او میرے خدایا کہ اس نامختون فلسطی کو ایسے ہی جانے دو؟ اگر وہ اپنی جگہ پر رہتا تو اسے رہنے دیتا لیکن وہ زندہ خدا کی فوجوں کو للکار رہا ہے. او میرے خدایا کیا ہیرو ہے اور تم سب اس کا مقابلہ کرنے سے ڈرتے ہو. کہا مجھے اس کے سامنے جانے دو. او میرے خدایا اس نے کہا آسمان کے خدا نے مجھے شیر کو اس فلاخن سے مارنے دیا. اس نے مجھے ایک ریچھ کو اس فلاخن سے مارنے دیا اور وہ اس نامختون فلسطی کو میرے ہاتھوں میں آسانی سے کر دے گا یقیناً. اور جب اس نے پہلی فتح حاصل کر لی اور جاتی جولیت کو مار گرایا تو اسرائیل کی ساری فوجوں نے داؤد کی پیروی کی اور انہوں نے لوگوں کے سر کاٹے اور انہیں مارا. اسرائیل انہوں نے فلسطینیوں کی زمین میں گھس کر انہیں مارا. انہوں نے انہیں ہر کونے سے گھیر لیا اور انہیں قتل کر ڈالا اور ان کے شہروں کو لے لیا اور ہر ایک چیز پر قبضہ کر لیا اور فتح پا لی. بھائیوں اور بہنوں مفوق الفطرت دائروں میں بھی بالکل ایسے ہی کام کیا جاتا ہے. جب انہوں نے کہا الہی شفا کام نہیں کر سکتی ہے معجزات کے دن گزر چکے ہیں. اگر معجزات کے دن گزر چکے ہیں تو پھر خدا کے دن بھی گزر چکے ہیں. وہ چرچ جو مفوق الفطرت پر یقین نہیں رکھتا وہ مارا جائے گا اور خدا اس چرچ کو چھوڑ دے گا. ایسا ہی ہے اور خدا نے وعدہ کیا ہے اور خدا کے وعدے ابدی ہیں. یہاں کچھ عرصہ پہلے کچھ لڑکیاں ریڈیم سے کھیل رہی تھیں اور وہ اسے دباتی تھیں اور ریڈیم ہاتھوں کی گڑیوں کو رنگ دیتا تھا. میرے پاس اس پر کچھ ہے. اور وہاں ایک لڑکی نے غلطی کی اور برش کو لے کر اپنے منہ میں پھنسا لیا. اس نے اسے مار ڈالا اور کئی سالوں کے بعد انہوں نے ایک خوردبین کو لیا اور اسے اس لڑکی کی کھوپڑی کے اوپر رکھا. وہ ابھی تک ریڈیم کی آواز کو سن سکتے تھے. بر کر رہا تھا. یہ ختم نہیں ہوتا ہے. یہ چلتا اور چلتا رہتا ہے. اس میں کوئی روک ٹوک نہیں ہے. اور او بھائی اگر ریڈیم کا ہم پر اس قدر اثر ہے تو پھر کبھی نہ ختم ہونے والا ابدی مفوق الفطرت پوری طرح سے طاقتور لامحدود قادر مطلق خدا کا
کتنا زیادہ اثر ہوگا۔ اس کا وہی اثر ہونا چاہیے جو شروع میں تھا، اس سے یہ سب کچھ کرنا چاہیے، ورنہ وہ قوت کا مرکز قادر مطلق خدا نہیں ہے۔ وہ اب بھی کسی ایماندار شخص کا انتظار کر رہا ہے جو باہر نکلے اور خدا کے کلام کی بنیاد پر دشمن کو للکارے اور کہے وہ ابھی تک ویسا ہی ہے۔ اور اب دیکھیں کیا ہوا، جیسے ہی عظیم شفائیہ مہم کا آغاز ہوا تب ہزاروں سپاہیوں نے، خدا کے بندوں نے جو اپنے چرچز میں بیٹھے ہوئے تھے، جیسے اورل رابرٹس، ٹامی ہکس اور ان کے علاوہ اور بھی کئی شاندار خادم میدان میں باہر نکل آئے۔ انہوں نے اپنی تلواروں کو نکالا اور استعمال کیا۔ یہ تلوار آگے اور پیچھے سے، اوپر اور نیچے سے اور اندر اور باہر سے دونوں طرف سے کاٹتی ہے۔ یہ دلوں کے خیالوں اور بند اور گودے کو جدا کر کے گزر جاتی ہے۔ انہوں نے اپنی بائبلوں کو، اپنی تلواروں کو نکالا اور وہ باہر نکل آئے، کیونکہ انہوں نے دیکھ لیا تھا ایسا ہو سکتا ہے، اور خدا کے فضل سے ہم نے دشمن کو ہرا دیا، یہاں تک کہ پوری دنیا میں شفائیہ بیداری آ گئی۔ یہ ہو سکتی ہے چھوٹے چھوٹے پاسٹر جن کے پاس چھوٹے 2x4 کے چرچز تھے اور وغیرہ وغیرہ آگ پکڑ گئے اور انہوں نے رویا دیکھی، انہوں نے اپنی تلوار کو ہلایا اور باہر نکل کر دشمن کا مقابلہ کیا۔ آپ کیسے جانتے ہیں؟ یہ ہے ایک بڑا آدمی، کانگریس مین اب شاؤ، انگلینڈ کا کنگ جارج اور بہت بڑے آدمی جو بیماری اور مصیبت میں پڑے ہوئے تھے۔ قادر مطلق خدا کی قوت نے انہیں شفا بخش دی، بس وہ اب اس کے متعلق کچھ نہیں کہہ سکتے ہیں۔ یہ ہو چکی ہے، یقیناً وہی تھا۔ پھر الیشا پیچھے چلا گیا۔ اس کے دل کی پوری خواہش یہی تھی کہ اس وعدے کو حاصل کرے۔ وہ اس وعدے کو چاہتا تھا، یہی اس کا مقصد تھا، یہی اس کا سب کچھ تھا، یہی اس کی زندگی تھی، یہی اس کا ارادہ تھا، یہی سب کچھ تھا۔ ہر ایک چیز، سب کچھ اس وعدے کو حاصل کرنے کے لیے تھا۔ مجھے لگتا ہے ہم اس چیز کے متعلق مخلص نہیں ہیں جس کے بارے میں ہم بات کر رہے ہیں۔ اگر آپ کا سارا مقصد آج صبح پر منحصر ہے کہ مجھے اپنی شفا کے لیے خدا کی تعریف کرنی ہے، میں خدا کی قدرت سے شفا پانے کے لیے پرعزم ہوں، میں ایک مسیح زندگی گزارنے کے لیے پرعزم ہوں، میں خدا کے ساتھ امن سے چلنے کے لیے پرعزم ہوں، میں اسے کرنے کے لیے پرعزم ہوں۔ مجھے نہیں پرواہ ماں کیا کہتی ہے، چرچ کیا کہتا ہے، پاسٹر کیا کہتا ہے، اور کوئی کیا کہتا ہے، دنیا کیا کہتی ہے، میں پرعزم ہوں۔ یہ میرے دل کی یکسوئی ہے، اس کے بعد آپ کہیں پہنچ جائیں گے۔ پھر جب الیشا نے دیکھا کہ وہ اسے حاصل کرنے کے لیے پرعزم ہے، ایلیا نے دیکھا کہ الیشا پرعزم ہے، تو اس نے اس کے ساتھ وعدہ کیا۔ اب وعدہ یہ تھا، اگر تو مجھے جاتا ہوا دیکھ لے، اگر تو مجھے جاتا ہوا دیکھ سکے۔ اب یہ الیشا پر چھوڑ دیا گیا تھا، وہ اس وعدے کو سننا چاہتا تھا، اس لیے اس نے وعدے کو حاصل کر لیا۔ اب اس میں ایک اگر ہے، اگر تو مجھے جاتا ہوا دیکھ لے۔ اب اگر آپ آج صبح بیمار ہیں اور آپ شفا پانا چاہتے ہیں تو میں ثابت کر سکتا ہوں کہ مسیح نے ایک وعدہ کیا ہے، وہ وعدہ آپ کا ہے۔ اگر تو ایمان رکھے، اگر تو ایمان رکھے، بے دل نہیں ہونا۔ اب الیشا ایلیا نبی کے چوگے میں لپٹا ہوا تھا۔ فاتانہ انداز میں کیسا مارچ ہے، وہ کیسے چلا، گویا آسمان کی طرف فاتح بن کر قدم بڑھا رہا تھا۔ اس نے وعدے کو سنا تھا، اس نے طاقت کو محسوس کیا تھا، وہ ایک جنگجو کی طرح یردن کو پار کر رہا تھا۔ دوست، خدا کی تعریف ہو، آج صبح ہر ایک ایماندار جو مسیح کی راست بازی کے چوگے میں لپٹا ہوا ہے، وہ یردن کے راستے پر گامزن ہے۔ یہ سچ ہے۔ ایٹم بم کو آنے دیں، ہر حال میں آنے دیں۔ ہم چوگا پہن کر چل رہے ہیں، فاتح ہیں۔ آمین۔ میں ڈرو مت، میں نے دنیا پر فتح حاصل کر لی ہے۔ جی ہاں جناب، کیا یاد ہے، میں دنیا پر غالب آیا ہوں۔ مسیح نے یہ کہا تھا۔ ایلیا ایک سیکنڈ ہینڈ چوگے کے ساتھ چل رہا تھا، بالکل ایک فاتح کی طرح، بالکل ٹھیک طریقے سے وہ یردن کی طرف آ رہا تھا۔ بھائی، یہ بات میں آپ کے لیے کہتا ہوں، کسی اور کا چوگا نہ پہننا جسے شک کے کیڑوں نے کھا لیا ہو، جس میں تمام شکستوں اور تہمتوں اور نشیب و فراز نے سوراخ کر دیے ہوں اور وہ ہر چھید میں سے باہر نکل رہے ہوں۔ آپ فاتح مسیح کا چوگا پہن لیں، اپنے چرچ پر
भरोसा ना करें, Yes, sir. जिसने कभी रूह कुद्दस के बपतिस्मे से नजात की तालीम दी थी, जिन्होंने कभी इलाही शिफा के मुतालिक सिखाया था और फिर अब उसका इनकार करते हैं। ये सब शक के कीड़े हैं जो सब कुछ खा जाते हैं। Yes, sir. उसके चोगे को पहन लें जो कभी कोई जंग नहीं हारा, आमीन। क्योंकि आप यर्दन की जानिब अपनी राह पर गामजन हैं। आमीन। आमीन। अब उसके पास सेकंड हैंड चोगा था, ये सच है, और आज सुबह बहुत से लोगों ने भी सेकंड हैंड चोगे पहने हुए हैं। लेकिन जब वो यर्दन के पास आ गया तो उसे एहसास हो गया कि खाली चोगे से काम नहीं चलेगा। आमीन। ये दुरुस्त है। और चर्च यानी मेथोडिस्ट, बैप्टिस्ट, पेंटिकोस्टल, प्रेस्बिटेरियन हो, हमारे पास स्कूल हैं, और मेरे खुदाया हमारे पास बाइबल की तमाम इखलाकियात हैं। हम खूब जानते हैं, हमारे पास तमाम तैयार करदा चोगे हैं, सारे वादे मौजूद हैं, हमारे पास सब कुछ है। हो, हमने जाकर बपतिस्मा लिया था और हम रसूली हैं, हमारे पास रसूलों का अकीदा है, हम इलाही शिफा पर ईमान रखते हैं, हम खुदा पर ईमान रखते हैं, हम खुदा की कुव्वत पर ईमान रखते हैं। हमने बाइबल के मुताबिक जैसे बाइबल फरमाती है वैसे बपतिस्मा लिया है, हमने रूहुल कुद्दस को हासिल किया है, हम गैर जुबानी बोलते हैं, हम सब ऐसा करते हैं। लेकिन भाई, अगर यही वो वाहिद चीज है जिसकी जरूरत है तो फिर आपको अपनी कमी नजर आ जाएगी जब आप यर्दन के पास आएंगे। हो सकता है आपको सिखाया गया हो, आप होशियार हो, आपके पास डीडी हो, आपके पास इल्म इलाहियात की डिग्री हो, आपके पास पीएचडी हो, आप फलसफे के डॉक्टर हो, शायद आपके पास एलएलडी हो, आप लातीनी के डॉक्टर हो, आपके पास तमाम किस्म की डिग्रियां हो सकता है आपके ऊपर मेथोडिस्ट चर्च का चोगा हो, आपके ऊपर पेंटिकोस्टल चर्च का चोगा हो सकता है आपके ऊपर असेंबलीज का चोगा हो, या फिर वदानियत या तसलीस या किसी और का चोगा हो, लेकिन आगाज ही से ये एक सेकंड हैंड चोगा है। ये दुरुस्त है, ये किसी इंसान का बनाया हुआ अकीदा है जिसे किसी इंसान ने सोच कर बनाया है, और वगैरह वगैरह। और हो सकता है आप एक क्रिश्चियन हो और चर्च क्रिश्चियन हो और उसने ठीक तरह से चोगा पहना हुआ हो, लेकिन जब अलीशा खड़ा हुआ सबकी नजर उस पर थी। अंबिया ज़ादे और नकाद किनारे की एक तरफ खड़े हुए थे और देख रहे थे वो क्या करेगा। बस वो आया, वो एलिया के चोगे के साथ चलता हुआ आगे बढ़ा। ओ मेरे खुदाया, हालेलुया। वो दूसरे तरीके से तालीम याफ्ता था, वो पढ़ा लिखा था, वो ताबेदार था, वो ईमान रखता था, उसके साथ कोई खराबी नहीं है। वो ठीक यर्दन की जानिब आ रहा है और दुनिया उसे देख रही है। ऐ खुदा, हमें आज इसकी बहुत ज्यादा जरूरत है, जबकि बहुत से स्कूल और तालीम याफ्ता उल्मा और बहुत से लोग इस बाइबल को आगे पीछे करके और इसे रियाजी के मुताबिक एक साथ जोड़ सकते हैं। बहुत से आदमी हैं जो अपनी तालीम के तरीकों से बड़े बड़े काम कर सकते हैं, जो बाइबल की तारीख को यहाँ तक जानते हैं और आपको बता सकते हैं मोमबत्ती कब जलाई गई थी और कब बुझाई गई थी। वो तमाम चीजों के मुतालिक बता सकते हैं, और वो हैं, उन्होंने पानी का बपतिस्मा भी लिया हुआ है, उन्होंने रूहानी बपतिस्मा भी लिया हुआ है जिसे वो लबास कहकर बुलाते हैं। उन्होंने हर एक चीज को तरतीब में रखा हुआ है। अलीशा ने भी ऐसा ही किया था, लेकिन जब वो यर्दन पर पहुंचा तो उसे दुनिया के निकादों का सामना करना था। तो उसने किसे पुकारा? एलिया का खुदा कहाँ है? ये एलिया का चोगा नहीं था जिसने ऐसा किया था, ये एलिया के खुदा की ताकत थी जिसने ऐसा किया था। और आज सुबह दुनिया को जिस चीज की जरूरत है वो एलिया के खुदा की ताकत है। शायद आप गैर जुबाने बोलते हो और आप चिल्लाते हो और फर्श पर भागते हो, लेकिन हमें जिस चीज की जरूरत है वो पेंतीकोस्त के खुदा की ताकत है, ताकि उन जिंदगियों और चीजों को पैदा किया जाए जो उस दिन में हुई जब रसूली ताकत थी। एक सेकंड हैंड चोगा बिल्कुल ठीक था, लेकिन उसे खुदा की तरफ से अपने दिल में एक नई पुकार की जरूरत थी, उसे खुदा की तरफ से ताजा मस्सा की जरूरत थी। जब वो दरिया के पास आया तो उसने सेकंड हैंड चोगे को पहना हुआ था, लेकिन उसको मौजज़ा करने के लिए खुदा की तरफ से एक फर्स्ट हैंड पुकार की जरूरत थी, एक फर्स्ट हैंड ताकत की जरूरत थी। और मेरे भाई, आप खुदा से कुछ भी मांगने से ना डरें, आपको खुदा से मांगना चाहिए या खुदा से हर उस चीज को मांगना चाहिए जिसका उसने वादा किया है, क्योंकि अगर मैं एक ऐसे खुदा का तारुफ करवा रहा हूँ जो कादरे मुतलिक और कुव्वत से भरा हुआ है, और अगर मैं खुदा का खादम हूँ तो फिर मुझे भी खुदा के काम करने चाहिए, और अगर मैं खुदा के काम करता हूँ तो फिर मुझे खुदा से इन बातों को अंजाम देने के लिए
मुतालबा करना चाहिए, क्योंकि वो मुझसे नामुमकिन को पैदा करने का मुतालबा कर रहा है। आमीन। मुझे उससे पूछना है, मुझे उससे पुकारना है और वहां खड़ा होना है और कहना है, ऐ खुदा, तूने इसका वादा किया था, अब हर शख्स के लिए इसे पूरा कर। आप कुव्वत को हासिल करेंगे। इमाल 1:8। जब रूहुल कुद्दस तुम पर नाजिल होगा, रूहुल कुद्दस के आ जाने के बाद, एक मसीही चोगा पहनने के बाद, मसीह में अपने ईमान को तरतीब देने के बाद, फिर तुम कुव्वत हासिल करोगे। आमीन। आप यहाँ हैं। जी हाँ। और भाई बहनों, आप में से हर एक के लिए आज सुबह मैं बीमारों के लिए दुआ करने से पहले ये कहना चाहता हूँ, मैं ये कह सकता हूँ, खुदा की मदद से आप मेरे लिए दुआ करें। जैसे 10 साल पहले इस प्लेटफॉर्म पर मैं खड़ा हुआ था और दाऊद और जाति जूलियत पर मुनादी कर रहा था। अब कोई जाति जूलियत नहीं है जो मुझे परेशान करे। खुदा ने उसे मेरे आगे मार गिराया। आमीन। लेकिन मैं जिस चीज के मुतालिक परेशान हूँ वो ईमान की कमी है। ये मेरे चौगिर्द वो कमी है जिसे मैं जानता हूँ। और आज सुबह इस छोटे टेबरनेकल के सामने मैं चला रहा हूँ। वो खुदा कहाँ है जिसने ये वादा किया था? वो खुदा कहाँ है जिसकी मुलाकात मेरे साथ उस पार हुई थी? आमीन। ऐ खुदा, आगे आ और मुझे हिम्मत दे, Yes. मुझे जोर दे, मुझे पुरअज़म ज़हन दे। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता क्या आता और क्या जाता है, आमीन। चाहे ये तारीख नजर आए या जैसा भी नजर आए Oh. या जैसा भी दिखे, आगे बढ़ता जाऊं। वादा सच्चा है। और भाइयों बहनों, इनमें से किसी एक दिन, आज सुबह आप गुनाहगार दोस्तों के लिए और उन लोगों के लिए भी जो मसीहत की नकल करने की कोशिश करते हैं, हो सकता है आप किसी चर्च से ताल्लुक रखते हो। ये बहुत अच्छा है, मैं इसके खिलाफ कुछ नहीं कहता। मैं आपकी उम्दा तालीम के खिलाफ या आपकी इलाहियात के खिलाफ कुछ नहीं कहता। मैं इसके खिलाफ नहीं हूँ। लेकिन हो खुदा कहाँ है? वो किसी हाल में भी एलिया नहीं था। वो एलिया नहीं था जिसने दरिया को खोल दिया था। वो उसका चोगा नहीं था। अलीशा ने वो उसके कंधों से ले लिया था और उसे बिल्कुल उसी तरह इस्तेमाल किया था जिस तरह एलिया ने किया था। लेकिन जब वो उससे लहराने की कोशिश करने लगा तो वहां कोई ताकत नहीं थी। फिर वो चिल्ला उठा, ये जानते हुए कि खुदा कहीं तो मौजूद है। वो खुदा कहाँ है? वो कहाँ है? फिर नबी को जरूर कोई तहरीक मिली होगी, क्योंकि उसने उस कपड़े को हिलाया और पानी पर मारा और वो इधर से उधर खुल गया। और उस दिन के पादरियों के सामने, उस दिन के नाकदीन के सामने वो यर्दन पार करके चला गया, बिल्कुल जैसे एलिया ने उसके सामने किया था। आमीन। हमें तालीमात की जरूरत नहीं है, हमारे पास वो है, लेकिन हमें एलिया के खुदा की जरूरत है। हमें वापस अपने चर्च में एलिया के खुदा की ताकत की जरूरत है, उस ताकत की जो उसे थामे रखे और खुदा के कलाम को ठीक कहे, परवाह ना करे। और हम आज सुबह यहाँ इंसान होते हुए यर्दन के रास्ते पर गामजन हैं। और जब वो यर्दन के पास आ गया, इनमें से किसी एक सुबह या किसी एक रात आप भी वहां पहुंच जाएंगे। जब वो यर्दन पर पहुंचा तो वो फतह के साथ चल रहा था, लेकिन जब वो यर्दन के करीब पहुंचा तो फर्क था। उसने सेकंड हैंड चोगे को पहना हुआ था, वही चोगा जो पहले किसी और ने पहना हुआ था, लेकिन वो एक अच्छा चोगा था और वो जानता था वो आदमी कौन था जिसने चोगे को पहना हुआ था। भाइयों बहनों, इनमें से किसी एक सुबह मुझे यर्दन पर आना है। मैं सोच रहा था आज दोपहर हम भाई और बहन राइट के पास जाएंगे। उन्हें मत भूलें, ये उनकी शादी की गोल्डन जुबली है। मुझे यकीन है चर्च हम उनके साथ शाम का खाना खाएंगे। गुज़िश्ता रोज मैं सोच रहा था 50 साल मैंने इन दोनों को देखा है, काफी बूढ़े हो गए हैं और थक गए हैं। मैंने सोचा, जी हाँ, मैं अभी 47 साल का हूँ। इनकी शादी तब हुई थी जब मैं सिर्फ 3 साल का था। 47 मैं यर्दन की जानिब बढ़ रहा हूँ। मुझे वहाँ पहुँचना है, मुझे वहाँ जाना है। मैं वहाँ पहुँचने वाला हूँ। ये सड़क पर किसी हादसे के जरिए हो सकता है मैं शायद ऊपर से किसी जहाज से गिर जाऊं, हो सकता है मुझे गोली मार दी जाए, कहीं शैतान मुझे उड़ा दे और मैं मर जाऊं। मैं नहीं जानता मैं कैसे जा रहा हूं, लेकिन एक चीज मैं जानता हूं, मैं जा रहा हूं। मैं यर्दन की तरफ चलकर जा रहा हूं। लेकिन जब मैं वहां पहुंच जाऊंगा, मैं एक बात जानता हूं, मैंने अभी एक सेकंड हैंड चोगा पहना हुआ है। मैं अपने इस चोगे पर भरोसा नहीं कर रहा, क्योंकि ये अच्छा नहीं है। क्योंकि जैसे ही अलीशा ने एलिया के चोगे को उठा लिया, उसने उसके टुकड़े करके नीचे फेंक दिया। और ऐसा ही हुआ था जब मैंने मसीह को पाया था। मैंने अपने आप को फाड़ दिया, अपने ख्यालात को, अपनी बकवास बातों को, अपनी छोटी छोटी चीजों को फाड़ दिया
میں نے سوچا جب میں ایک چھوٹا بیپٹسٹ مناد تھا میں اس کے بارے میں سوچتا تھا میں کچھ تو ہوں لیکن میں نے اسے پھاڑ ڈالا اور اس کے چوگے کو پہن لیا. بس جب میں یردن پر آؤں تو میں اپنے آپ کو اس کے چوگے میں لپٹا ہوا دیکھنا چاہتا ہوں. وہ اس پر عمل کرے گا جب ہم ایک دن وہاں پہنچ جائیں گے. لیکن آئیں ایک لمحے کے لیے دعا کرتے ہیں. آسمانی باپ، جب کہ ہم فتح کے ساتھ یردن کی جانب بڑھ رہے ہیں اور کسی دن ہمیں یردن کو کچھ تو پیش کرنا ہوگا یعنی موت، اور ہو یہ کتنی ہولناک بات ہوگی. خدا سے علیحدگی ہوگی. ہم پار نہیں کر سکتے ہیں، نہیں. لیکن الیشا جب وہ وہاں پہنچا اس کے پاس الیشا کا چوگا تھا بلکہ ایلیا کا چوگا تھا. اور جب اس نے ایلیا کا چوگا اتارا اس آدمی کا جو تیری نظر میں اچھا تھا اور تو نے اسے قبول کر لیا تھا اور اسے اپنے ساتھ آسمان پر لے گیا تھا. اور الیشا نے اپنا چوگا پہنا ہوا تھا لیکن اس نے یردن یعنی موت کو ایلیا کا چوگا پیش کیا اور اسے قبول کیا اور یردن کھل گیا اور وہ اس پار چلا گیا. اے خدا، کسی روز جب ہم وہاں پہنچتے ہیں تو ہم اپنے اچھے کاموں کو پیش نہیں کر سکتے ہیں کیونکہ وہ نہیں ہیں. ہم دنیا میں کچھ بھی پیش نہیں کر سکتے ہیں. مجھے کچھ بھی پیش کرنے کی تمنا نہیں ہے کہ کچھ بھی پیش کرنے کی کوشش کروں، لیکن مجھے یسوع کی خوبیوں پر پورا بھروسہ ہے. تو نے اسے قبول کیا ہے اور اسے مردوں میں سے زندہ کیا ہے اور وہ خدا کے حضور میں ہے اور وہ وہاں ہمیشہ رہے گا. اور اے خدا، میں تجھے یہی کچھ پیش کرنا چاہتا ہوں کہ میں اس پر ایمان رکھتا ہوں اور میں اس سے محبت کرتا ہوں اور اپنے فضل کے وسیلے اس نے ہمیں اپنا چوگا پہنایا ہے. اے باپ، میں دعا کرتا ہوں ہمارے جنگ کے دنوں میں ہماری مدد کر تاکہ خدا کے خادم خدا کے کام کریں. میں دعا کرتا ہوں کہ تو ہمیں مسیح کے چوگے کو پہننے دے، اس روح القدس کی قوت کو، اور اس خدا کو پکاریں جو اس میں رہتا تھا. یہ بخش دے، ہم یہ مسیح کے نام میں مانگتے ہیں. اور جب کہ ہمارے سر جھکے ہوئے ہیں میں آج صبح یہ سوچ رہا ہوں کیا یہاں کوئی ایسا شخص موجود ہے جو چوگے کے بغیر یردن کو پار کرنے کی کوشش کر رہا ہے؟ اگر کوئی ایسا شخص ہے جس کے پاس یسوع مسیح کا چوگا نہیں ہے حالانکہ اسے خدا کے بیٹے کے وسیلے ایک بار پہنایا گیا تھا، میں سوچ رہا ہوں اگر آج صبح آپ کے پاس وہ نہیں ہے تو آپ خدا کے سامنے ہاتھ اٹھا کر کہیں، پیارے خدا، اسی گھڑی میں اب اسے قبول کرنا چاہتا ہوں. خاتون، خدا آپ کو برکت دے. کیا کوئی اور اپنا ہاتھ اٹھائے گا؟ بیٹا، خدا آپ کو برکت دے. کوئی اور ہے؟ کیا کوئی اور اپنا ہاتھ بلند کرے گا؟ چھوٹے لڑکے، خدا آپ کو برکت دے. نوجوان، خدا آپ کو برکت دے. کیا کوئی اور اپنے ہاتھ کو بلند کرے گا؟ وہاں پیچھے جناب، خدا آپ کو برکت دے. صرف یہ کہیں، خدا کی مدد سے آج صبح میں اپنی راست بازی کو چھوڑنا چاہتا ہوں، اپنے خیالات کو، اپنے اچھے وقت اور خوشیوں کے خیالات کو اور اس گناہ کو جس میں میں جی رہا ہوں، اور اب میں آج صبح مسیح کے چوگے کو پہننا چاہتا ہوں. میں اب سے اس کا چوگا استعمال کروں گا. میں جانتا ہوں وہ کامل ہے. بیٹا، خدا آپ کو برکت دے. کیا کوئی اور ہے جو کہے میں ہاتھ بلند کرنے جا رہا ہوں؟ اپنے ہاتھ کو بلند کر کے کہیں، میں اب روح القدس کو اپنی زندگی میں قبول کرنا چاہتا ہوں. میں اس کی راستہ بازی میں ملبوس ہونا چاہتا ہوں. اس روز جب میں وہاں پہنچوں گا تو میں اپنے آپ کو پیش نہیں کروں گا اور کہوں گا، خیر، اب آپ جانتے ہیں میں نے کسی کے لیے کوئلہ خریدا تھا، میں نے یہ کیا تھا، یہ اچھا ہے، یہ بہت اچھا ہے، لیکن یہ آپ کو زندہ رکھنے کے لیے کسی کو تو مرنا تھا اور کسی عمل کے وسیلے آپ بچائے گئے ہیں. کیا آپ اپنا ہاتھ بلند کر کے کہیں گے، مسیحا، میں اپنے طریقوں کو رد کرتا ہوں، میں تیرے راستے کو قبول کرتا ہوں. میں چاہتا ہوں جب میں راستے کے اختتام پر پہنچوں تو مجھ پر رحم کرے. یہ ٹھیک بات ہے. خاتون، خدا آپ کو برکت دے. خدا آپ کو برکت دے. ٹھیک ہے، اب ہم دعا کرنے جا رہے ہیں. اب سچے آسمانی باپ، کوئی 7 یا 8 یا 10 ہاتھ اوپر اٹھ گئے ہیں. میں ان کی حیثیت سے واقف نہیں ہوں. تو ان کے متعلق سب کچھ جانتا ہے. میں نہیں جانتا ہوں، لیکن یہ آج ضرورت مند ہے اور انہیں احساس ہو گیا ہے کہ یہ ضرورت مند ہے اور یہ مشکل کے وقت میں آئے ہیں اور مدد کو قبول کرنا چاہتے ہیں، جبکہ یہ دیکھ سکتے ہیں وہ عظیم گھڑی اب بالکل قریب آ پہنچی ہے. تمام ایٹم بم اور بڑی چیزیں ہمارا انتظار کر رہی ہیں. اور میں دعا کرتا ہوں، اے آسمانی باپ، ان لوگوں کو برکت دے اور آج اپنا ہاتھ ان پر رکھ اور ان کی تمام بدکاری اور شک کو دور کر دے. اور کاش یہ اپنے راست بازی کے پرانے بوسیدہ لباس کو جسے کیڑے مکوڑوں نے کھایا ہوا ہے اتار پھینکے. اور جہاں کیڑے بلکہ توہم پرستی کے کیڑے ہیں اور اس میں کلیسیائی سوراخ ہیں اور یہ مزید نہیں چل پائے گا، یہ بس اسے پھینک دیں
اور آگے بڑھ کر خداوند یسوع کے چوگے کو حاصل کر لیں آمین۔ اور کہیں میں اس پر بھروسہ رکھتا ہوں، میں اپنے آپ کو اپنی راست بازی میں نہیں، اپنے خیالات میں نہیں لپیٹتا ہوں، بلکہ اسی گھڑی میں تجھ پر بھروسہ کر رہا ہوں۔ اے باپ یہ بخش دے کہ یہ اسے حاصل کریں، کیونکہ ہم یہ مسیح کے نام میں مانگتے ہیں، آمین۔ Amen. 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 Give him big hands. Praise the Lord. Hallelujah. It was a wonderful message.